अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, क्या हाल चाल है। आप सब कैसे हैं। अल्लाह ताला आप सबको हमेशा खुश रखे और खुश रहा करें। अल्लाह ताला आप सब के लिए बहुत सानियाँ पैदा करें। आज मैं आपसे छोटी सी गपशप करूंगा, एक स्किल के बारे में बताऊंगा जिससे आप यूरोप में, पूरी वर्ल्ड में जहां भी जाएंगे, हत्ता कि कनाडा, अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया, जहां भी आप जाएंगे आप लाखों रुपए कमा सकते हैं। तो हर माह लाखों रुपए कमा सकते हैं। तो इसलिए मैं आपको इस स्किल के बारे में बताऊंगा। पहले तो मैं बता दूं कि मैं आज बात करने जा रहा हूं मोबाइल रिपेयरिंग की। मोबाइल रिपेयरिंग एक ऐसा काम है कि आपको ना ज़बान चाहिए, ज़ीरो, ना आपको उसमें लैंग्वेज, ना स्टडी चाहिए, ना कोई आप, बेशक आप अनपढ़ हैं, चाहे आप पढ़े लिखे हैं, बेशक आपको ज़बान आती है नहीं आती, आपको इंग्लिश आती है नहीं आती, अगर आपको मोबाइल रिपेयरिंग आती है तो आप कहीं भी बादशाह हैं। आप इतना कमा सकते हैं कि आप सोच भी नहीं सकते। मैं आपको एक फॉर एग्जांपल एक मिसाल के तौर पे बात बता रहा हूँ। पूरी वीडियो देखिएगा, आपको समझ आएगी। छोटी सी वीडियो बनाऊंगा। अगर जर्मनी में एक टैक्सी ड्राइवर है, वो बड़ी मेहनत करता है जी, दिन में 200-250 किलोमीटर टैक्सी चलाता है, बड़ी भाग दौड़ करता है, तो वो एंड में जाके क्या कमाएगा? 2,500 महीने का, 3,000 मैक्सिमम। मोबाइल रिपेयरिंग में अगर आप अपना काम करते हैं, मतलब अपने काम से मुराद है कि मोबाइल सिर्फ रिपेयरिंग का करना है। अगर आप जर्मनी में भी ऐसा है कि अगर आप किसी शॉप में अपना एक काउंटर रख लें छोटा सा, अपने जो है वो औजार रख लें, तो आप उसको बोलें जी मुझे सिर्फ इतनी 1 मीटर जगह चाहिए, तो आपको मिल जाती है। उसका आपने रेंट पे करना है, उसके लिए आपने जासनामा लेना है, मिल जाता है वो तो। आप कम से कम पर डे 300 से 400 यूरो कम से कम कमा सकते हैं। 300, 400, 500 यूरो तक भी कमा सकते हैं। मैं एक बात करता हूँ कि इधर एक डिस्प्ले चेंज करने का जो नॉर्मल, ज़ाहिरी बात है, जैसे मुल्क है वैसे ही मोबाइल होंगे ना। हर बंदे के पास सैमसंग लेटेस्ट मॉडल है, हर बंदे के पास आईफोन है, तो लेटेस्ट मॉडल होते हैं, लेटेस्ट काम होता है। और जब आप उनके मोबाइल को ठीक करना है तो आपने इधर, फॉर एग्जांपल एक बात कर रहा हूँ, अगर किसी की डिस्प्ले चेंज करनी है 100, 150, 200 यूरो तक ले रहे हैं एक डिस्प्ले चेंज करने का। और आपको पता है कि लोग कितनी कितनी डिस्प्ले चेंज कर रहे हैं। मेरे एक जानने वाले हैं, उनकी भी मोबाइल रिपेयरिंग की शॉप है। उनके मोबाइल साथ नए भी सेल करते हैं, साथ ही मोबाइल रिपेयरिंग की शॉप है। और आप यकीन नहीं कर सकते कि वो कितना कमा रहे हैं। बिलीव नहीं हो सकता कितना कमा रहे हैं। कितना भी इसी जर्मनी में किसी भी काम में इतना पैसा नहीं है जितना कि मोबाइल रिपेयरिंग के काम में पैसा है। अच्छा, अगर तो आपको लैंग्वेज आती है, आप इंग्लिश जानते हैं, फॉर एग्जांपल आप सॉफ्टवेयर का काम सीख कर आए। अगर आपको लैंग्वेज नहीं है, आप पढ़े लिखे नहीं हैं इतना, तो आप हार्डवेयर का काम सीख के आए। वैसे तो आप दोनों सीख के आए, ज़्यादा बेहतर है, आपको ज़्यादा अर्निंग होगी। और अगर पर डे आप किसी के पास काम करते हैं तो आम बंदा इधर 50 यूरो कमाता है, और मैक्सिमम कोई थोड़ी सी स्किल है, कोई पिज़्ज़ा बेकर है, कोई भी चीज़ है, एक बात कर रहा हूँ, कितना भी कमाएगा, 50, 60, 70, 80 यूरो किसी भी काम में। मोबाइल रिपेयरिंग की काम में अगर आप किसी के पास काम भी करते हैं तो वो, अगर आप 100 यूरो पर डे मांगेंगे तो वो हंस के देगा आपको, चाहे आपके पास पेपर है या नहीं है। अगर यूरोप में आपके पास बेशक पेपर नहीं है लेकिन आपको ये काम आता है, तो आप समझे कि आप बादशाह हैं। वो किस लिए? आप मोबाइल रिपेयरिंग वाले के पास जाएंगे तो उसको बोलेंगे जी मैंने कम, मुझे काम आता है, आप उसको काम करके दिखाएंगे। अगर वो आपके काम से मुतासर हो गया तो आप 100 यूरो, 150 यूरो मांगेंगे, वो देगा। पाकिस्तान से एक लड़का आया है सियालकोट से, वो इधर एक जगह काम कर रहा है। मैं हर चीज़ तो आपको वीडियो में नहीं बता सकता, तो ना हवाला दे सकता हूँ। वो अपने मालिक से 130 यूरो पर डे ले रहा है, और अभी उसका असाइलम चल रहा है। असाइलम पे काम कर रहा है, 130 यूरो पर डे ले रहा है फिक्स। और कह रहा है कि मेरा मालिक मेरी वजह से 400 से 500 यूरो पर डे कमा रहा है। मैं रियल कह रहा हूँ, मैं कोई ऐसी हवा में नहीं छोड़ रहा। कह रहा 400 से 500 यूरो पर डे कमा रहा है, 130 यूरो मुझे दे रहा है। रिपेयरिंग का काम इतना है, वो पूरी वर्ल्ड में है। मैं ये नहीं कह रहा जर्मनी में, आप चले जाएं हॉलैंड, बेल्जियम, स्पेन, पुर्तगाल, किसी भी कंट्री में चले जाएं, पाकिस्तान में हत्ता के सोच लें आप कितना काम है। बेशक इतनी उजरत तो नहीं मिलती लेकिन काम कितना है। अच्छा, एंड में मैं एक बात आपको कहना चाहूंगा कि खुदारा एक बात गलत ना समझिएगा, मोबाइल रिपेयरिंग का अगर आपने काम सीखना है तो आपने सही सीख के रहना है। ये हेल्पर वाला काम इधर नहीं चलेगा। आपने सॉफ्टवेयर सीखना है तो टका के अच्छे वाला सीखना है।
سافٹ ویئر سیکھنا ہے تو ٹکا کے، ہارڈ ویئر سیکھنا ہے تو پھر بھی ٹکا کے سیکھنا ہے، اچھے والا۔ آپ نے یہ نہیں کہ موبائل کھول لیا تو جو مجھے کام آتا ہے، ایسا کام اگر آپ سیکھ کر آئیں گے، یورپ میں کام کریں گے، آپ کو لینے کے دینے پڑ جائیں گے۔ بعد میں نہ کیجیے گا کہ بھائی نے بتایا نہیں، بھائی نے آدھی بات کی تھی، میں آدھی بات نہیں کروں گا، میں پوری کروں گا۔ اگر ادھر ایک مالک 500 یورو پر ڈے کما رہا ہے، اگر اس کی وجہ سے ایک موبائل خراب ہوتا ہے تو آپ کو اس موبائل کے اس ٹائم جو اس کی قیمت ہے، جو اس کی ویٹ ہے، اس کے مطابق آپ کو پیسے دینے ہوں گے۔ اگر فار ایگزامپل میں ایک بات کروں، آئی فون 12 ہے، پرو ماکس ہے، اس کی قیمت اس ٹائم چل رہی ہے 800-900 یورو، 512 جی بی کی۔ اگر اس کی قیمت یہ آپ نے خراب کر دیا، آپ سے ٹھیک نہیں ہوا، تو آپ کو 800 یورو دینا پڑیں گے۔ صرف یہ نہیں ہے کہ ون وے ہے، آپ نے کمانا ہی کمانا ہے۔ یہ پاکستان نہیں ہے کہ آپ کسٹمر کو بلیم کر کے سارا مدعا اس پہ ڈال دیں گے، ایسا بالکل نہیں ہے۔ پاکستان میں کیا ہوتا ہے کہ آپ کو موبائل دیا، کسی انجان بندے نے پکڑا ہے، اس کو مزید خراب کر دیا۔ آپ نے کہا بھائی پہلے تو یہ فالٹ نہیں تھا، وہ کہتا جی آپ کا موبائل ہی خراب ہے، اور وہ مانے گا نہیں، جو مرضی آپ کر لیں، وہ کہے گا جی آپ کا موبائل پہلے ہی خراب تھا، آپ کو پتہ نہیں تھا، یہ پہلے ہی ایسا تھا، میرے پاس تو آپ لے گئے، میں نے تو اچھا کرنے کی کوشش کی ہے۔ یورپ میں ایسا نہیں چلے گا، یورپ میں فراڈ نہیں چلے گا، آپ کی جو کہہ رہے ہیں آپ کی باتونی باتیں نہیں چلیں گی، چرب زبانی کچھ نہیں ہوگا۔ اس نے موبائل دیا ہے، اس نے آپ کو دکھانا ہے میرا موبائل میں یہ فالٹ ہے، اگر آپ نے ٹھیک کر دیا وہ آپ کو پیسے پے کرے گا جتنے آپ نے منہ سے مانگے ہیں پیسے۔ اگر آپ نے موبائل خراب کر دیا وہ آپ سے پیسے لے گا، اور وہ قانونی طور پہ اس جو مالک ہے اس سے لے سکتا ہے، یہ قانون ہے۔ اگر آپ کی کوئی چیز خراب کرے گا وہ آپ کو پیسے اس ٹائم کے مطابق پیسے دے گا۔ جب بھی آپ نے سافٹ ویئر کا کام سیکھ کے آنا ہے، ہارڈ ویئر کا کام سیکھ کے آنا ہے، آپ نے مکمل سیکھ کے آنا ہے۔ آپ کو پتا ہے پاکستان میں اب جگہ جگہ انسٹیٹیوٹ کھل گئے ہیں، ٹیکنیکل کالج لوگوں نے پرائیویٹ کھول لیے ہیں، جس میں یہ سکلز کھا رہے ہیں، ہارڈ ویئر کی، سافٹ ویئر کی۔ میں اگلے دن ایک ویڈیو دیکھ رہا تھا، اس میں لکھا تھا کہ لاہور ہار روڈ پر وہ 3 ماہ میں مکمل کورس کروا رہے ہیں، کوئی 6 ہفتے میں کروا رہا ہے، کوئی 8 ہفتے میں، اور ان کے پاس کچھ ہے تو کہہ رہے ہیں نا سب دنیا غلط نہیں ہے۔ ہم تو غلط ہوتے ہیں کہ پوری دنیا غلط نہیں ہے، اگر ان کے پاس کچھ ہے تو وہ بیچ رہے ہیں نا۔ تو اس لیے آپ نے مکمل کورس کر کے آنا ہے، مکمل ٹریننگ لے کے آنی ہے، تو آپ کو اچھا ایکسپیرینس ہونا چاہیے۔ آپ ہیلپر کے طور پہ صرف موبائل کھولنا بند کرنا آ جائیں تو کہیں جی مجھے 100 یورو دیہاڑی ملے گی، ایسا نہیں ہوگا۔ آپ اس کا نقصان کریں گے، وہ آپ کو بھرنا پڑے گا۔ تو اس لیے میں کہتا ہوں کہ اگر آپ ریپیئرنگ کا کام سیکھ کے آتے ہیں، موبائل ریپیئرنگ کا، آپ اتنا کما سکتے ہیں۔ اور حتیٰ کہ یہ ایک دو کام ایسے ہیں، ان پہ بھی میں بات کروں گا، میں اپنی نیکسٹ ویڈیو میں ایک دو اور سکل بتاؤں گا جس میں سیم پیسہ ہے، اور وہ بھی کام نہ زبان چاہیے، نہ آپ کو اسٹڈی چاہیے، نہ آپ کو اس پہ پیپر چاہیے۔ یہ 3-4 سکلز ایسی ہیں جو اگر آپ پاکستان سے سیکھ کر آتے ہیں تو آپ لاکھوں روپیہ ہر ماہ کما سکتے ہیں بغیر پیپروں کے۔ اگر آپ کے پاس پیپر نہیں ہے، اسائلم ہے، چلے گا۔ آپ کے پاس لینگویج نہیں ہے، چلے گا۔ آپ کے پاس اسٹڈی نہیں ہے، کوئی ایم ایس سی، بی ایس سی، کوئی پی ایچ ڈی چاہیے، آپ ان پڑھ بھی ہیں تو چلے گا۔ آپ کو کام اچھا آنا چاہیے۔ کہتے ہیں کہ ایک کام سیکھ لو لیکن اس کام میں آپ ٹاپ پر ہو، آپ جیسا وہ کوئی کام دوسرا نہ کر سکے۔ آپ اگر ہلکا کام سیکھ کے آئیں گے، لینے کے دینے پڑیں گے، بہتر ہے نہ سیکھ کے آئیں۔ میری بات پہ بالکل عمل نہ کیجیے گا۔ اگر آپ نے سیکھ کے آنا ہے تو پھر ایسا سیکھ کے آئیں کہ دوسرا آپ جیسا کوئی کام نہ کر سکے۔ جو ایک دفعہ آپ کے پاس یورپ میں موبائل لے کے آئے، وہ نیکسٹ ٹائم بھی لے کے آئے کہ یار یہ بندہ پرفیکٹ کام کرتا ہے، پیسے لیتا ہے لیکن کام ٹھیک کرتا ہے۔ ادھر کام چاہیے، پیسے کی نہیں مسئلہ جو بھی ہے۔ اور اگر آپ موبائل ریپیئرنگ کا کام مکمل طور پہ سیکھ کے آتے ہیں، اگر آپ کا پیپر مل جاتے ہیں، آپ اپنا کام کر لیتے ہیں، تو 400-500 یورو پر ڈے تک آپ کما سکتے ہیں، یہ ریالٹی ہے۔ اور اگر آپ کسی کے پاس جاب کرتے ہیں تو 100 یورو پر ڈے کے حساب سے شروع ہوگا، تو وہ ایک ماہ آپ کا کام دیکھے گا، 120 کر دے گا، 30 کر دے گا، 150 یورو تک میں نے دیکھا ہے لوگ کسی کے پاس کام کر کے عام کما رہے ہیں۔ اگر آپ 100 یورو بھی پر ڈے کریں گے کہ کما رہے ہیں تو یہ سوچو مہینے کا 3000 بنے گا۔ 3000 کو آپ ملٹی پلس یورو سے کریں، اس ٹائم 130-140 کا یورو چل رہا ہے، 3000 کا 6 لاکھ، 6 لاکھ سے اوپر آپ 7 سے 8 لاکھ روپے مہینہ کما رہے ہیں۔ اور یہ صرف گپ شپ نہیں ہے، مرضی آپ کی ہے، ماننا ہے نہیں ماننا، یا آپ نے ویڈیو دیکھ کہہ دینا ہے او نہیں یار اینج نہیں ہوندا ہے، ایک گپا ہی نے، وہ تہاڈی مرضی بھائی، تسی کچھ بھی کہہ سکتے ہو، آپ کو پورا حق ہے آپ کسی بھی چیز کے بارے میں کچھ بھی کہہ سکتے ہیں۔ میں نے جو ادھر 24 سال سے ہوں، میرا جو تجربہ ہے میں نے آپ کو بتا دیا ہے کہ بھائی ادھر موبائل ریپیئرنگ کا کام بہت زبردست ہے۔ ایک دو سکل مزید ڈسکس کروں گا اس چینل پہ، نیکسٹ ویڈیو وہی ڈالوں گا۔
تو دعا میں یاد رکھیں، چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں اور شیئر کریں پلیز، اور پلیز چینل کو لازماً سبسکرائب کریں تاکہ نیکسٹ ویڈیو بھی آپ کو دیکھنے کو ملے۔ تو اللہ حافظ، اللہ تعالیٰ آپ سب کے لیے بہت آسانیاں پیدا کریں۔ اللہ حافظ۔